नाज़रीन करام, मैं सलीम बानो और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन करام, इलेक्शन के बाद जो की फ़ज़ा जो है वो अब बन रही है, आगे जो है वो सारे जितने भी हैं पीडीएम का टोला जो है वो एक दफ़ा फिर मुतहरक हो गया है। और उसके बाद जो है अब मुलाकातें जारी हैं। शहबाज शरीफ मुलाकात कर रहा है जरदारी से, जरदारी लाहौर के फेरे लगा रहा है और एक अक्सरियती पार्टी को अक़लियती पार्टी में बदलने की तैयारियां की जा रही हैं। नाज़रीन करام, पहले जिस तरह इस पार्टी का हल किया गया, इससे निशान छीना गया, काजी से निशान छिनवाया गया, बल्कि और कई चीज़ें जो है नाज़रीन करام की गई ज़ोर ज़बरदस्ती से, और फिर इसके बावजूद भी ये पार्टी अगर सर्वाइव कर गई है, लोग आज़ाद लड़कर भी आ गए हैं सामने, तो फिर भी वो वोट को इज्जत दो वाला नारा जो नवाज शरीफ ने लगाया था, उसका जो है वो बेड़ा गर्क करके उन्होंने जो है मज़ीद अब एक शर्मिंदगी की दास्तानें ये रकम कर रहे हैं। तो इसी पे मोहम्मद ज़ुबैर साहब जो हैं वो एक टॉक शो में बैठ के बात कर रहे हैं। नाज़रीन करام, आप ज़रा ये पहले गुफ्तगू सुनिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। अभी गवर्नर सिंध इनका शुमार उन लोगों में से है पीएमएलएन के जो कहते थे अपने बयानी को ना छोड़े वरना आज का ये दिन देखना पड़ सकता है, लेकिन ऐसी आवाजों को साइडलाइन कर दिया जाता है, उनको जमात के अंदर उनकी बात नहीं सुनी जाती और फिर उसका नतीजा आज उनकी जमात खुद भी भुगत रही है। जुबैर साहब, जो इलेक्शन रिजल्ट्स आए, आर यू सरप्राइज्ड? नो, आई एम नॉट सरप्राइज्ड। व्हाई? मैंने पहले दिन ट्वीट भी किया था कि आई एम नॉट सरप्राइज्ड बिकॉज जो रियलिटी ऑन द ग्राउंड थी वो नजर आ रही थी कि पीएमएलएन अपना बयानिया वहां तक पहुंचाने के लिए बहुत बुरे तरीके से नाकाम हुई है, डिस्पाइट द फैक्ट के जो हालात थे, जो मयसर थे, और जो सबसे बड़े ओपोनेंट पीटीआई था, उनके लिए तो बहुत ही मुश्किल था कैंपेन करना। कोई नेशनल लेवल लीडर उनके पास नहीं था, उनके पास कोई कैंपेन स्ट्रैटेजी ग्रुप नहीं था, कोई लीडर पूरे पाकिस्तान में जाके जलसे नहीं कर रहा था, बल्कि जलसे ही नहीं हुआ। मेरा ख्याल है पाकिस्तान की क्या दुनिया की तारीख में ये यूनिक होगा कि एक पार्टी पीएमएलएन के पास सब कुछ फैसिलिटीज थी, सपोर्ट थी, सब कुछ था, और दूसरी पार्टी के पास कुछ भी नहीं था। और एक फियर फैक्टर था, जो हमें पता है पोस्ट में 9 एक फियर फैक्टर था जिसमें वो उनके लिए 25 बंदा भी बाहर निकलना मुश्किल था। और जो इलेक्शन की स्ट्रेटजी हम सुनते आ रहे थे कि वोटर्स को बाहर भी निकालना पड़ता है, वो तमाम ऑड्स को उन्होंने बीट किया। और उसमें मेरा ख्याल है सबसे ज्यादा उनको तो क्रेडिट देना पड़ेगा, पीटीआई को बहुत ज्यादा क्रेडिट देना पड़ेगा, बट पीएमएलएन की अपनी नाकामी भी है, बहुत जबरदस्त तरीके से नाकामी है। और उसकी मारिया एक तो आपने जो जिक्र किया पीडीएम की हुकूमत थी, पीएमएलएन लेड हुकूमत थी, वो इतना बड़ा फेलियर था ना कि आपने किसी की जुबान से भी, चाहे वो मियां नवाज शरीफ हो, शहबाज शरीफ हो या कोई और लीडर हो, सुना ही नहीं पूरी कैंपेन में उस 16 महीने का जिक्र करके। वो छुप रहे थे 16 महीने का जिक्र करते हुए, विच वॉज एन एक्सेप्टेंस ऑफ द फैक्ट कि अभी मोस्ट रिसेंट हिस्ट्री जब उनको गवर्न करने का मौका मिला तो वो कितने बुरे तरीके से फेल हुए। उसकी वजूहात जो भी हो सकती हैं, बट नो वन वाज सेइंग कि जी वो जो एक पेश किया गया कि रियासत को बचाने के लिए, रियासत को तो हर हुकूमत पूरी दुनिया में हर पार्टी का फर्ज होता है कि वो हुकूमत में जब आए तो रियासत को बचाए। तो ये कोई पहला मौका नहीं था कि आपके पास कोई ऑप्शन नहीं होता कि या रियासत बचा लें या कुछ और कर लें। रियासत को तो बचाना ही बचाना होता है, चाहे जो जैसे भी हालात हैं। साथ में अवाम, जो 25 करोड़ अवाम है, उनके लिए भी कुछ करना पड़ता है। दूसरी बात ये, अगेन मैसेजिंग वाज सो पुअर कि हम उनको रीच आउट ही नहीं कर सके, जो कि नॉट ऑन जस्ट दी न्यू वोटर्स बट वो जो यूथ है, 30 साल का भी जो लड़का या लड़की है, या 25 साल के जो पिछली दफा भी शायद उन्होंने वोट डाला था, तो हम रीच आउट ही नहीं कर रहे। व्हाट वाज इट? हम कह क्या रहे थे? हम ये कर रहे थे कि जी वो इद्दत में जो उनको कन्विक्शन हुई उस दिन हम 4 प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और ये बता रहे हैं कि इमरान खान कितना खराब है और इद्दत के दौरान उन्होंने शादी कर ली थी। हम ये नहीं बता रहे कि हम जो वोट आप हमें क्यों देने के लिए आए, हम क्या करेंगे आपके लिए, क्योंकि हम बताने के लिए हमारे लिए सबसे मुश्किल चीज थी वो 16 महीने की जो हमारा वो था। और फिर वोट को इज्जत दो, एक इतना स्ट्रांग, मैं कहता हूं कि रोटी कपड़ा मकान जो पीपल्स पार्टी का एक बयानिया था सन 70 में, उसके बाद अगर कोई स्ट्रांग बयानिया बना था वो वोट को इज्जत दो था। वो बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव था, उसका एक बहुत मतलब था कि व्हाट डज दैट मीन। फोकस आम पाकिस्तानी पर था उसका, उसको आपने जेन्युइनली पीछे लेके चले गए, जिक्र करना छोड़ दिया, विच वॉज एन एडमिशन के नाउ वी आर नॉट डिपेंडेंट ऑन द वोट। अब हम उन कुव्वतों पर डिपेंड कर रहे हैं जो हमें
کہیں نہ کہیں طریقے سے ہمیں ٹھیک بات ہے زبیر صاحب. بتائیں جیسے آپ بات کر رہے ہیں نا, ایکچولی آئی کین سینس یور سیڈنس کہ نواز شریف صاحب کی جو پوری لیگیسی ہے جو کہ وہ کس طریقے سے شیپ اپ کر رہی ہے, خاص طور پہ جو ان کے آخری پولیٹیکل جو چند ایکٹیو سال ہیں ان میں, تو وہ پرانے تجربے سے کوئی نئے ریزلٹ نکلنے کی امید ہے؟ دیکھیں ماریا, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کیونکہ دا ریسنٹ ہسٹری از 16 month گورنمنٹ اور پی ڈی ایم اور وہی پولیٹیکل پارٹیز ساتھ مل کے دوبارہ حکومت بناتی نظر آ رہی ہیں. یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اب عوام کو یہ جا کے بتائیں گے کہ ہم وہیں سے شروع کریں گے جہاں سے ہم نے اگست میں شروع کیا تھا. وہی انسرٹنٹی کا پہلو ہوگا, وہی پولیٹیکل اور اکنامک انسٹیبلٹی کی طرف جائیں گے. واٹ از اٹ دیٹ وی آر آفرنگ دس ٹائم وچ ول بی ڈفرنٹ فرام دا 16 month. یا تو پہلے 16 month کا اگر آپ تو وہی پروسیس شروع کرنے جا رہے ہیں تو عوام کو تو بالکل خوف آئے گا کہ ہم پھر وہی مہنگائی کی چکی میں دوبارہ پسیں گے, وہی انسرٹنٹی ہوگی, وہی روپی میسو طریقے سے ڈی ویلیو ہوگا. اور اگر نہیں ہوگا یہ سب, اگر اچھا ہوگا تو وہ کیا ہوگا؟ ہم نے دیکھا کہ جب تک پی ڈی ایم کی حکومت تھی تو ہمارے آئی ایم ایف کے ساتھ حالات کتنے زیادہ ایسے جنگ کا ماحول تھا. اور ایک میں کمنٹ ضرور دینا چاہوں گا چیف جسٹس کے ساتھ بے حد احترام کے ساتھ, جب انہوں نے سمبل لیا تھا تو اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ انٹر پارٹی الیکشنز میں بے ضابطگیاں ہوئی, جو کہ ایکچولی دیٹ واز ناٹ ایون دا کوسچن. تو اگر جنرل الیکشنز میں بے ضابطگیاں ہوئی ہیں تو کیا اس کا نوٹس لینا چاہیے اور اس کے بیسس پر کوئی فرمان آنا چاہیے یا نہیں آنا چاہیے؟ سر یہ تو جو ساری باتیں کہہ رہے ہیں زبیر صاحب, یہ تو نواز شریف صاحب کو معلوم ہوں گی نا, ان کی سیاسی مجبوری ہے یا پھر ارد گرد کے لوگ ان کو انسسٹ کر رہے ہیں گورنمنٹ بنائیں؟ بیکاز لاسٹ ٹائم جو وہ سوچتی حاوی آ گئی نا کہ حکومت لے لینی چاہیے, نواز شریف صاحب نہیں لینا چاہتے تھے, بڑی کلیئرلی آپ پہلے بھی بتا چکے ہیں. تو اب وہ دوبارہ وہ غلطی کیوں دہرا رہے ہیں؟ کیا وہ اپنی مرضی سے فیصلے نہیں کر رہے یا ان کے پاس گنجائش نہیں ہے اپنی مرضی سے فیصلے کرنے کی؟ دیکھیں, ایک تو یہ بالکل میرا خیال ہے میں تو اس میں شامل نہیں ہوں فیصلہ سازی میں کافی عرصے سے, کچھ مہینوں سے. گیس کیا آپ کا؟ تو مجھے نہیں پتا کہ ان کے ہم اس وقت, ایک تو پارلیمنٹ میں کہتا ہوں کال اس وقت ہونی چاہیے, یہ جو سیریس کیسز ہیں, سیریس کیسز ہیں, ایلیگیشنز ہیں, ارریگولرٹیز ہیں, جب تک اس کو فکس نہیں کیا جا سکتا تو کیسے آپ پارلیمنٹ میں جائیں اور ایک ووٹ آف کانفیڈنس لیں جبکہ ایک ڈوبیس قسم کا ایک آپ کا الیکشن ریزلٹ ہو جس پر پوری دنیا کمنٹ کر رہی ہو اور آپ غیر کسی سوچے سمجھیں. تو اگر ایسا ہوگا تو پھر پولیٹیکل انسٹیبلٹی اتنی بڑھے گی آگے جا کے. جی ناظرین, آپ نے گفتگو سنی, زبیر صاحب جو ہیں یہ ناظرین کا ان کی تھوڑی سی بات کا میں وزن اس طریقے سے بھی بڑھ جاتا ہے کہ یہ پہلے نون لیگ کے ترجمان تھے اور کوئی مسائل ہوئے ہیں ان کے ساتھ, پھر ان سے شاید یہ الگ ہیں, کچھ روٹھے ہوئے ہیں, تو اس حوالے سے بھی یہ بات کر رہے ہیں. لیکن پھر بھی بات میں وزن اس طریقے سے ہے کہ یہ ووٹ کو عزت دو والا جو نعرہ ہے یہ نواز شریف نے لگایا تھا, اور جب اس کو نکال کے باہر کیا گیا تھا, جب باجوے نے اس کو ٹھڈے مار کے باہر نکالا تھا, تو ناظرین کہا پھر یہ اس وقت اس کو ووٹ کو عزت دو والا نعرہ یاد آیا تھا. اب جو ہے دوبارہ اس کو لایا گیا ہے, دوبارہ اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بٹھایا گیا ہے اس کو آ کر, اور اب یہ ووٹ کو عزت دو والا نعرہ بھی گیا اس سے. پھر اب الیکشن میں جو اس کو عبرتناک شکست ہوئی ہے اس پہ ناظرین کام جو ہے بھی شرمندگی نہیں ہے ان لوگوں کو, اور اب انہوں نے دوبارہ نظریں گڑائی ہوئی ہیں. یہ جو پی ٹی آئی کے جو بیکڈ جو آزاد ارکان ہیں یہ جو جیت کر سامنے آئے اور عبرتناک ان کو شکست دی ہے انہوں نے, ان پہ انہوں نے نظریں گڑائی ہوئی ہیں کہ ان کو یہ اپنے ساتھ پارٹی میں ملا کے تو کوئی اکثریت کسی طرح مانگے تانگے کی حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن ناظرین کرام ان کو وہ عزت جو ہے عوام سے وہ نہیں ملے گی, چاہے یہ حکومت بنا لیں, چاہے یہ کچھ بھی کر لیں, ان کو عوام سے وہ عزت نہیں ملے گی کہ جو جس کے یہ طلب کر رہے ہیں. یا جو عزت جو ہوتی ہے وہ ایک بڑی پائیدار حکومت کی جو ہے وہ بنیاد ہوتی ہے. تو یہ کچھ بھی کر لیں ناظرین کرام, یہ جو ہے آگے اس ملک کو جو ہے وہ پٹری پر چڑھانے کی یہ جو کوشش اپنے تئیں یہ کر رہے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے, یہ نہیں کر پائیں گے. یہ تباہی بنے گی, دوبارہ پی ڈی ایم والے آئیں گے, پھر ایک دفعہ عوام کا ناطقہ بند ہوگا اور یہ ملک جو ہے ایک دفعہ پھر زبوں حالی کی طرف جائے گا. دعا یہ کرتے ہیں ناظرین کرام کہ اب بھی ان لوگوں کو ہوش کی ناخن یہ لے لیں اور اس ملک پہ رحم کریں تاکہ یہ ملک جو ہے وہ کسی پٹری پر جا سکے, اور ایک جماعت جو ہے اس کو اگر لوگوں نے اکثریت دی ہے تو اس کی ایک اکثریت کو یہ مانے اور یہ جو
دھندے کر رہے ہیں، یہ جو لوگوں کو پکڑ دکڑ دوبارہ جو MNAs کو پکڑ دکڑ کر کے ان کو اپنے ساتھ ملانے کی یہ جو جستجو شروع ہوگی ہے، اس سے یہ باز رہ جائیں تو یہ ملک بھلا ہو جائے گا۔ ناظرین کرام، آپ کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگ رہی ہو تو اسے لائک کیجیے اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔